حرج نہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے معنی ہے نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت نے پیدائش کی عید نے برتھ ڈے. یہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہولی پروفٹ کا یہ برتھ ڈے, اس کی ہم مطلب مبارکباد دیتے ہیں. دنیا دار دنیاوی بھی لوگ بھی عام طور پر بولتے ہیں ہیپی برتھ ڈے وغیرہ, تو یہ ہم عید میلاد النبی مبارک کہتے ہیں. مبارک معنی برکت والا, تو یہ عید میلاد النبی اگر برکت والی نہیں ہے تو پھر کوئی بھی عید برکت والی نہیں ہے. کہ اسی عید کے ساتھ کے دوسری عیدیں ملی, ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف نہ لے آتے تو نہ عید عید ہوتی, نہ شب براءت ہوتی, نہ دنیا ہوتی, نہ زمین ہوتی, نہ آسمان ہوتا, کچھ بھی نہ ہوتا. تو اس لیے ہم اس کو یوم ولادت کو, برتھ ڈے کو, پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ہم عید بولتے ہیں. عید معنی خوشی کا دن ہوتا ہے, جیسے کہ جمعہ کو بھی عید کہا گیا حدیثوں میں. اسی طرح وہ بنی اسرائیل پر جب مائدہ اترا تھا آسمان سے, دسترخوان نازل ہوا تھا, تو اس کو بھی قرآن کریم میں ان کے لیے عید کا لفظ موجود ہے. ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك. یہ دعا کی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اے ہمارے رب, ہم پر آسمان سے دسترخوان اتار تاکہ یہ ہمارے پہلوں کے لیے اور ہمارے آنے والوں کے لیے عید ہو جائے اور تیری طرف سے ایک نشانی ہو. سبحان اللہ, بے شک وہ عید کا دن ہی ہے کہ قرآن کریم میں حضرت عیسیٰ روح اللہ علی نبینا والہ صلاۃ والسلام نے اس سے مطلب اللہ تعالیٰ کی جناب میں عرض کیا, یہ اللہ کے مقبول بنتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے عید ہوگا. تو یہ سوچنے کی بات ہے کہ جب کھانے کا دسترخوان آسمان سے نازل ہو تو وہ عید کا دن قرار پائے, تو جس کے صدقے یہ سارے دسترخوان سجے ہوئے ہیں, ساری کائنات سجی ہوئی ہے, تو وہ اگر تشریف لے آئیں جس دن دنیا میں تو وہ عید کیوں نہ ہو. تو یقیناً یہ عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تو عیدوں کی بھی عید ہے. تمام عاشقان میلاد مصطفیٰ کو ماہ ربیع الاول شریف کا چاند مبارک ہو. تمام عاشقان میلاد مصطفیٰ کو ربیع الاول شریف کا چاند مبارک ہو. تمام عاشقان میلاد مصطفیٰ کو ربیع الاول شریف کا چاند مبارک ہو. نثار تیری چہل پہل پر ہزار عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے تھے. الحمدللہ ہمارا خوشیوں کا دن ہے, شیطان کا ظاہر صدمے کا دن ہے, اس کو صدمہ اس کے صدمے میں برکت ملے, ہماری خوشیوں میں اللہ برکت دے, کہیے آمین. آمین. تو جتنی خوشیاں مناتے جائیں گے اس کا صدمہ بڑھتا جائے گا یقیناً. تو تم بھی کر کے ان کا چرچا, اپنے دل چمکاؤ, اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا, اعلی سے اعلی نبی کا جھنڈا, عظمت والا نبی کا جھنڈا, برکت والا نبی کا جھنڈا, رفعت والا نبی کا جھنڈا, ہر گھر میں لہرا کا.
چمکا ستارہ آمد شاہِ